मजा लेते हैं, यही बैठ के पीने का मजा लेते हैं। हम सबको बताते हैं, लेकिन कभी अपनी दिल की दुनिया में, रात की तन्हाई में, अंधेरे के प्यारे इस्लामी भाई को पहर में कभी उठ करके अपने दिल की तरफ, सच्चाई की तरफ, गहराई की तरफ दिल से याद करना और सोचना प्यारे इस्लामी भाई को, जब मेरा और तेरा नबी इस दुनिया में पैदा हुआ था तो जानते हो मेरे मुस्तफा ने दुनिया वालों को याद नहीं किया था, मेरे मुस्तफा ने अपनी माँ वालिदा को याद नहीं किया था, मुस्तफा वाले ने अपने अब्बा को याद नहीं किया, मुस्तफा ने अपने दादा जान को याद नहीं किया, बल्कि पैदा होते ही सरे मुकद्दस को सजदे में रख करके दुनिया वालों को बता दिया, रब्बे अबली उम्मती, रब्बे अबली उम्मती, ऐ रब मेरी उम्मत को मेरे हवाले। बेशक, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बेशक, सुभान अल्लाह। सोचो प्यारे इस्लामी भाई, बेशक मुस्तफा का जिक्र है, आज हम खुशी है, आज हमें खुश है कि हम मुस्तफा का जिक्र करते हैं। और क्यों ना हो प्यारे इस्लामी भाई को, हम सुन्नियों का ये तरीका चला रहा है कि हम अपने आका पर जान देने के लिए तैयार हैं और जान लेने के लिए, बेशक जान देने के लिए ऐसे तैयार है कि मुस्तफा का जिक्र जहाँ पर हो वहाँ उभर करके इश्क में अपनी जान दे सकते हैं। और जो मेरे मुस्तफा का गद्दार हो, मेरे मुस्तफा की तौहीन करे, उसके सीने पे चढ़ के उसकी जान ले भी सकते। बेशक, सुभान अल्लाह, समझ गए मुसलमानों? आज मुस्तफा का जिक्र है क्या, मुस्तफा की शान है क्या? तो आओ तारीख उठा करके देखो, ये उलमा बैठे हैं, ये बताएंगे कि दुनिया के अंदर आज तक कोई मुफक्किर आया, कोई मुहद्दिस आया, कोई मुकर्रिर आया, कोई वली आया, कोई अल्लाह वाला आया, लेकिन तारीखें उठा करके देखो, दुनिया में आने के बाद जिसने सजदा किया तो सजदे में अपने रब को याद, बेशक सजदे में अपने रब को याद किया। तारीख उठा करके देखो मुसलमानों, आज हजरत आदम अला नबीना अलैहि सलातो तस्लीम ने सजदा किया तो सजदे में अपने रब को याद किया, मूसा कलीमुल्लाह ने सजदा किया तो सजदे में अपने रब को याद किया। प्यारे इस्लामी भाई को, हजरत ईसा ने सजदा किया तो सजदे में सुभान रब्बियल आला पढ़ा। प्यारे इस्लामी भाई को, हजरत नूह ने सजदा किया तो सजदे में अपने मालिक को याद किया, हजरत ईसा ने सजदा किया तो सजदे में सुभान रब्बियल आला पढ़ा। वक्त के मुफक्किर ने सजदा किया तो सजदे में सुभान रब्बियल आला पढ़ा। अल्लाह अकबर, किसी वली ने सजदा किया तो सजदे में अपने रब को याद किया। अल्लाह अकबर, आला हजरत ने सजदा किया तो सजदे में सुभान रब्बियल आला पढ़ा। मुफ्ती आजम ने सजदा किया तो सजदे में अपने रब को याद किया। मुजद्दिद अल-फ़सानी ने सजदा किया तो सजदे में अपने रब को याद किया। सरकार मदारुल आलमीन ने सजदा किया तो सजदे में अपने रब को याद किया। किसी मुफक्किर ने सजदा किया तो सजदे में अपने रब को याद किया। हम सुन्नियों ने सजदा किया, सजदे में अपने रब को याद किया। बेशक, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हमने सजदा किया या करवाया तो अपने रब को याद किया, हमने सजदा किया तो अपने रब को याद किया। लेकिन कुर्बान जाइए मदीने के ताजदार पर, मेरे आका ने जब सजदा किया तो सजदे में अपने रब को नहीं बल्कि गुनाहगार उम्मत की रहनुमाई, बेशक, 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 सुभान बेशक किसकी रहनुमाई फरमाई, बोलो किसकी रहनुमाई फरमाई? मत कहती। आज हम गुनाहगारों की रहनुमाई फरमाई। और जानते हो प्यारे इस्लामी भाई, ऐसी रहनुमाई नहीं फरमाई बल्कि दुनिया जानती है कि पैदा होते भी मेरे मुस्तफा ने हम गुलामों को ख्याल रखा और इसके बाद में अपने घर खानदान कुंबे को भी प्यारे इस्लामी भाई को हम गुनाहगारों की खातिर कुर्बान। बोलिए सच है कि नहीं? सच है कि नहीं? तो फिर प्यारे इस्लामी भाइयों सुनो, जब ये सब सच है तो ये भी तो सच है कि मेरे मुस्तफा की नमाज आंखों की ठंडक, सुभान अल्लाह, बेशक, बेशक, बोलिए है कि नहीं? मेरे मुस्तफा की आंखों की ठंडक। आज हम सब कुछ करते हैं, सब कुछ करते नजर आते हैं, लेकिन जानते हो आज दुनिया में रह करके अपने नबी की प्यारे इस्लामी भाई को तारीफ तो करते नजर आते हैं, लेकिन कभी मुस्तफा की आंखों को ठंडक पहुंचाते नहीं है। बेशक, लोग कहते हैं हम नबी का दामन नहीं छोड़ेंगे, वली का दामन नहीं छोड़ेंगे। अरे सुनो सुन्नियों, जिस नबी के दामन की बात करते हो प्यारे इस्लामी भाइयों, क्या उस तेरे मेरे नबी ने प्यारे इस्लामी भाइयों हम गुनाहगारों के तरीके जिंदगी को बशर
बोलो हम गुनाहगारों के तरीके से जिंदगी को बसर किया नहीं। आओ तारीख उठा करके देखो। आज जानते हो प्यारे इस्लामी भाइयों, आज दुनिया के गोशे गोशे में जाइए प्यारे इस्लामी भाइयों। अभी कुछ ही दिन पहले लॉकडाउन का जमाना था, लॉकडाउन का जमाना था, जब इमाम साहब मस्जिदों के आने के मना करते थे, क्योंकि कानून का ऐसा दौरा था, जब इमाम मना करता था तो मुक्तदी लड़ते थे। आज जब घर घर में इमाम बुलाता नजर आता है तो मुक्तदी इमाम को पूरा भला कहता है। बेशक। क्या यही हमारे मुस्तफा ने हमें तरीका दिया? नहीं। सुनो प्यारे इस्लामी भाइयों, नहीं। आओ मैं तुम्हें एक दर्स देना चाहता हूँ, एक पैगाम देना चाहता हूँ। मुसलमानों सुनो, आज से पहले जो हम मोबाइल चलाते हैं ना, मोबाइल, आज हर नौजवान की, चाहे वो छोटा बच्चा हो, चाहे हमारे घरों की माँ बहनें हो, चाहे हम नौजवान साथी हो, चाहे बूढ़े क्यों ना हो, हर इंसान मोबाइल का शौकीन हो, मोबाइल का दीवाना हो गया। आज घर से बाहर जाता बंदा तो मोबाइल नहीं छूट सकता। अपने घर की, अपनी जेब की पॉकेट, पर्स तो भूल सकता है, लेकिन मोबाइल नहीं। बोलो नहीं बोल सकते। बेशक। लेकिन जानते हो मुसलमानों, मैं एक छोटा सा जुमला आप रात को तय कर जाना चाहता हूँ, आप रात के सदे साइड में पहुँचाना चाहता हूँ। आप तकरीरें रोज सुनते होंगे, अपने इमाम की नसीहतें सुनते होंगे, लेकिन एक जुमला दे करके जाना चाहता हूँ। ऐ सुन्नियों सुनो, आज रब्बे बारी ताला कुरान करीम में इरशाद फरमाता है प्यारे इस्लामी भाइयों, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। अल्लाह ने हमें और आपको, अल्लाह ने इंसानों को और जिन्नातों को किस चीज के लिए पैदा किया? जानते हो? अपनी इबादत के लिए। बेशक। किस चीज के लिए? अपनी इबादत के लिए। उलमा बैठे हैं, कभी इनसे पूछना प्यारे इस्लामी भाइयों अगर मैं गलत बोल रहा हूं। वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। अल्लाह ने इंसानों को और जिन्नातों को किस चीज के लिए पैदा किया? अपनी इबादत के लिए। किस चीज के लिए? अपनी इबादत। अपनी इबादत के लिए। मुसलमानों, अब आप सोचेंगे यहाँ मुस्तफा का जिक्र है, यहाँ तो मुस्तफा की तारीफ होना चाहिए। नहीं, पहले मुस्तफा के तरीकों पे चलना सीखो, मुस्तफा की तारीफें करना हमें अपने आप। बेशक। बेशक। सुभान अल्लाह। बेशक सुभान अल्लाह। वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। अल्लाह ने इंसानों को और जिन्नातों को किस चीज के लिए पैदा किया? अपनी इबादत के लिए। किस चीज के लिए? अपनी इबादत के लिए। अल्लाह ने इंसान को पैदा किया ना। बेशक। एक जुमला देना चाहता हूँ, एक जुमला देना चाहता हूँ, सुनो। ऐ सुन्नियों, हमें और आपको किसने पैदा किया? अल्लाह ने। किसने पैदा किया? अल्लाह ने। हम हजरत इंसान। अल्लाह ने तकरीबन 18,000 मखलूकात को इस दुनियाए फानी में पैदा किया, लेकिन अगर सबसे बेहतर मरातिब किसी के बनाए तो वो हजरत इंसान के बनाए। बेशक। बेशक। अल्लाह चाहता तो हमें दुनिया में जमीन पर एक सांप की शक्ल में पैदा करता और हम जमीन पर पेट के बल रगड़ते, फिर भी अल्लाह का शुक्रिया। बेशक। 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 लेकिन सुनियो सुनो, आज अल्लाह ने हमें और आपको पैदा किया। इंसान को पैदा करने वाला कौन है? ये कौन है? रब है प्यारे इस्लामी भाइयों, अल्लाह है। लेकिन है सुनियो सुनो, ये जानते हो जिस चीज की हम जरूरत बना ली है, जिसको दुनिया मोबाइल, मोबाइल हमारी जरूरत है ना, है बोलिए, है कि नहीं? लेकिन मैं पूछूं कि जब ये सबसे पहले मोबाइल बना था तो कैसा था? बताओ कैसा था? कीपैड था ना, कीपैड था। उसमें क्या होता था? एक सिम पड़ती थी और उससे बात होता था ना। अरे बोलो यार तुम से। बेशक। बेशक। बोलोगे तो मुझे भी अच्छा है ना, नींद नहीं आएगी। मोहब्बत से बोले। इससे क्या होता था? सिर्फ बात होती, सिर्फ बात होती, एक दूसरे से कांटेक्ट होता है ना। और उस दौर में जब वो छोटा सा मोबाइल होता था, कभी जब जेब से गिरता था तो सिम अलग हो जाती थी, बैटरी अलग हो जाती थी, बाड़ी अलग हो जाती थी और मोबाइल की प्लेट अलग हो जाती है। जानते हो आज जो हमारे पास में मोबाइल है, जब वो गिरता है तो सिम अलग नहीं बल्कि दिल अलग हो जाता है, हमारा फेफड़ा अलग हो जाता है। अल्लाह अकबर। फिर हम सोचते हैं इतना महंगा मोबाइल लेंगे तो बेशक। बेशक। और यही मोबाइल जो हमारी जरूरतें बन गई है, यही मोबाइल प्यारे इस्लामी भाई को हमें दिन में रोजाना हमें एक सबक देता है, एक दर्स देता है। कभी हमने उस दर्स को गौर व फिक्र किया?
نہیں کیا بولو کیا کبھی نہیں۔ یہ موبائل جب سب سے پہلے بنا تو کی پیڈ تھا، اس میں بیٹری پڑتی تھی پیارے اسلامی بھائی کو، اور ایک سم پڑتی تھی، اس سے صرف اور صرف ایک دوسرے سے کانٹیکٹ کیا جا سکتا ہے۔ اس کا کام کیا تھا؟ کیا کام تھا؟ یہ لوگ بول رہے ہیں ایک دوسرے سے بات کرنا۔ کیا تھا کام؟ ایک دوسرے سے بات ایسا لگ رہا ہے کہ بالکل کچھ حافظ جی کہنا تو بولنے محبت سے بولے، اپنے دل کو تازہ کریے اور سبحان اللہ بولیے، عمل کو فضاؤں میں پرچم باز بنا کے بولے یا رسول اللہ۔ جس کو ایک ہاتھ دیا وہ ایک اٹھائے، جس کو دو دیے وہ دونوں اٹھا کے بولے یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ۔ جانتے ہو جب یہ مصطفیٰ کی آمد پر، یہ مصطفیٰ کے نام پر جو ہاتھ اٹھ جایا کرتا ہے، پیارے اسلامی بھائیوں کتابوں میں پڑھا ہے کہ کبھی جو ہاتھ مصطفیٰ کے نام سے اٹھتے ہیں ان ہاتھوں میں کبھی لقوے اور فالس کی بیماری نہیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اب جانتے ہو کہ یہ موبائل جب سائنس نے ترقی کی، موبائل بنانے والا کون تھا؟ بولو، ایک انسان ہی تو تھا، بے شک ایک انسان ہی تھا، اور اللہ نے انسان کو پیدا کیا، اور موبائل کو بنانے والا کون؟ ایک انسان تھا۔ لیکن جب یہ پہلے کی پیڈ تھا، سائنس نے ترقی کی، یہ کی پیڈ سے اینڈرائیڈ میں بدل جاتا۔ اے لوگوں میں تمہارا ٹائم پاس کرنے نہیں آیا ہوں بلکہ تمہیں درس دینے آیا ہوں، تمہیں جملہ دینے آیا ہوں۔ تو سنو مسلمانوں، سنو، آج جب یہ موبائل اور سائنس نے ترقی کی، دھیرے دھیرے کی پیڈ سے اینڈرائیڈ ہوا، اب پیارے اسلامی بھائی کو انگلی ادھر سے مارو ادھر تلک چلی جاتی، پیارے اسلامی بھائی ہے نا۔ اب یہی موبائل میں کوئی بندہ کبھی فیس بک لوڈ کرتا ہے، کبھی واٹس ایپ لوڈ کرتا ہے، کبھی یوٹیوب لوڈ کرتا ہے، کبھی انسٹاگرام لوڈ کرتا ہے، کبھی ٹویٹر لوڈ کرتا ہے۔ لیکن مسلمانوں ایک فنکشن ہم لوڈ کرتے چلے جا رہے ہیں، لیکن یہ موبائل ہمیں درس کیا دیتا ہے؟ کبھی ہم نے غور و فکر کیا؟ نہیں کیا۔ علماء بیٹھے ہیں، میں ان کے قدموں کو بوسہ لے کر کے آپ تلک یہ جملہ دینا چاہتا ہوں۔ مسلمانوں سنو، آؤ میں تمہیں بتانا چاہتا ہوں، جو موبائل ہماری ضرورتیں بن گیا ہے، جو موبائل ہمارے کام میں آگے آتا ہے، کبھی پیارے اسلامی بھائی کو یہ جب موبائل بنا تھا تو صرف بات کرنے کے لیے، آج جب سائنس نے ترقی کی پیارے اسلامی بھائی کو موبائل آگے بڑھا، انسان آگے بڑھا۔ اب کبھی پیارے اسلامی بھائیوں سنو، موبائل ہمیں کیا درس دیتا ہے؟ کبھی جب ہم فیس بک کے فنکشن میں گھسے ہوتے ہیں، یا یوٹیوب میں گھسے ہوتے ہیں، یا واٹس ایپ میں گھسے ہوتے ہیں، جو لوگ موبائل چلاتے ہوں گے میرا ذہن میں اپنا ذہن میری طرف رکھے اور سنو کہ آپ پیچھے صحیح کہہ رہے ہیں یا غلط کہہ رہے ہیں، کہ جب ہم فیس بک یا واٹس ایپ میں گھسے ہوتے ہیں، اگر اس دوران میں کسی کا فون آتا ہے تو فیس بک بند ہو جاتا ہے۔ بے شک اور یہ ہوتا ہے کہ نہیں؟ ارے کوئی فون چلاتا ہو تو زور سے بولے، ہوتا ہے کہ نہیں؟ بے شک یوٹیوب چلاتے ہوتے ہیں، کوئی قوالی بجاتے ہیں اور کسی کا فون آتا ہے تو یوٹیوب بند ہو جاتا ہے۔ صحیح ہے نا؟ بالکل فیس بک بند، یوٹیوب بند ہو جاتا ہے، واٹس ایپ بھی بند ہو جاتا ہے۔ اب جانتے ہو پیارے اسلامی بھائیوں، ہمیں سب سے پہلے کیا کرنا ہوتا ہے؟ فون سے بات کرنی ہوتی ہے۔ جب فون اٹھائیں گے اس کے بعد ہم فیس بک چلا پائیں گے، یا تو یوٹیوب چلا پائیں گے، یا تو پھر ہم اس فون کو کاٹ دیں گے، پھر ہم یوٹیوب چلائیں گے، پھر ہم فیس بک چلائیں گے۔ تو اے مسلمانوں، جس انسان کو، جس موبائل کو پیدا کرنے والا، جس موبائل کو بنانے والا ایک انسان تھا، وہ انسان کی بنائی ہوئی چیز ہمیں یہ درس دے رہا ہے، ہمیں یہ پیغام دے رہا ہے کہ اے مسلمانوں، اے لوگوں سنو، سب سے پہلے میں جس چیز کے لیے بنایا گیا تھا، جس چیز کے لیے پیدا کیا گیا تھا، وہ کام پہلے سے، بے شک بے شک سبحان اللہ، بے شک وہ کام پہلے ضروری ہے۔ پہلے فون کو اٹھانا ہوگا، اس کے بعد میں یوٹیوب کو چلانا۔ بے شک سبحان اللہ۔ جب وہ موبائل اپنے مالک کی، اپنے بنائے ہوئے انسان کی فرما برداری نہیں بھول سکتا ہے، تو سنو، ہمیں تو اس رب قدیر نے پیدا کیا جس نے چلنے کے لیے دو پیر عطا کیے، جس نے دیکھنے کے لیے دو آنکھیں عطا فرمائی، جس نے پیارے اسلامی بھائی کو بولنے کے لیے ہمیں زبان عطا کی۔ اللہ اکبر۔ وہ بھی رب کا ارشاد فرماتا ہے قرآن کریم میں، وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا
रिजाल याबदून, यानी बेशक अल्लाह ने इंसानों को जिन्नातों को अपनी इबादत, बेशक बेशक सुभान अल्लाह, अल्लाह ने इंसानों को और जिन्नातों को अपनी इबादत के लिए पैदा किया, बोले किस चीज के लिए पैदा किया? अपनी इबादत के लिए पैदा अपनी किया। इबादतें करते बेशक हैं। बोलो हम कितनी इबादतें करते हैं? आज मस्जिदों में नमाजी के 3 प्रकार के हो गए। नमाजी भी 3 प्रकार के हो गए। एक तो हो गए जुम्मन, सिर्फ जुम्मा नमाज पढ़ते हैं, है ना, उनका नाम जुम्मन होता है। अभी इमाम साहब कुछ भी कह डाले, और आज तो जानते हो ये रवैया हो गया है कि अगर 4 कोई बंदे टोपी लगाए और दाढ़ी वाले 4 बंदे रास्ते पे अगर रास्ता भटक जाए ना, और वो तुमसे खड़े होकर रास्ता पूछने लगे, तो तुम्हारा सबसे पहले ख्याल ये जाएगा, अरे यार इनसे दूर भागो, चंदा लेना। रास्ता बताने के बजाय उनसे दूर भागते नजर आते हैं। अल्लाह अकबर, कहाँ गई हमारी गैरत प्यारे इस्लामी भाइयों? क्या हमारे मुस्तफा ने हमें यही सिखाया? सोचो प्यारे इस्लामी भाइयों, आज प्यारे इस्लामी भाइयों, मजहब इस्लाम हमें वो तालीम देता है कि दुनिया का कोई मजहब वो तालीम नहीं दे सकता। बेशक आज भी अब भी वक्त है, ऐ मुसलमानों सुन्नियों, हमें सुधर जाना चाहिए। अल्लामा इकबाल ने बहुत पहले कहा था, न संभलोगे तो मिट जाओगे, ऐ सुन्नी मुसलमानों, तुम्हारी दास्तां भी नहीं रहेगी। बेशक बेशक सुभान अल्लाह, न संभलोगे तो मिट जाओगे, ऐ सुन्नी मुसलमानों, तुम्हारी दास्तां भी नहीं रहेगी। दास्तानों में हमारी दास्तां भी नहीं रहेगी दास्तानों में, क्योंकि प्यारे इस्लामी भाइयों की मोहब्बत से वफा तूने तो हम तेरे हैं, की मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं। ये जहाँ चीज है क्या बेशक सुभान मोहब्बत अल्लाह, की मोहब्बत दीन हक की शर्त अव्वल है, इसी में है अगर खामी तो सब कुछ ना। मेरी तकरीर तबे यार को बेचैन करती है, सबब क्या है वही कहता हूँ जो दिल पर गुजरती है, क्योंकि मेरा अंदाज़े बयां बहुत शौक नहीं है, शायद कि उतर जाए तेरे दिल में मेरी। हम पलटते नहीं बेजान किताबों के वरक, हम वो पढ़ते हैं जो चेहरों सुभान अल्लाह। सोचो, आज जुमे नमाज पढ़ने से कुछ हासिल नहीं होने वाला, आज ईद और बकरा ईद की नमाज पढ़ने से कुछ हासिल नहीं होने वाला। मुसलमानों, हमें नबी की मिलाद में सिर्फ चंदा देने से हम मुसलमान नहीं हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि मेरे मुस्तफा का जिक्र तो वो है कि जिसमें प्यारे इस्लामी भाइयों हम ही क्या अच्छे मेरे मुस्तफा का जिक्र में सब। और आज हम और आप बोलते नहीं है सुभान अल्लाह। जानते हो हम जिस नबी की महफिल को सजा करके बैठे हैं, उस नबी की बारगाह में हम ही क्या बल्कि मेरे मुस्तफा की बारगाह में गूंगे बोला। बेशक सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, अल्लाह ने तो हमें ज़बानें अता की। बेशक बेशक ये बात सही की नहीं? बेशक। और ये हमारी माँ बहनें बैठी हैं, इनसे जब कोई नमाज के लिए कहा जाता है, इनसे नमाज के लिए कहा जाता है, तो यही मेरी माँ बहनें हैं, इस्लाम की खवातीन हैं। अगर कोई बच्चा छोटा होता है तो कह देती हैं आपसे आप आज जिस बच्चे के खातिर हमने झूठ बोल करके नमाज को तर्क किया, ऐ मेरी माँ बहनों सुनो, कल जब वही बच्चा बड़ा होता है तो तुम मौलवियों के पास उसके कॉलर को पकड़ के लाती हो और कहती मेरा बच्चा मेरी बात। बेशक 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 सुभान अल्लाह। सोचो मुसलमानों, आज जानते हो मैं ज्यादा कुछ नहीं कहना चाहता हूँ, क्योंकि प्यारे इस्लामी भाइयों मेरी इस गांव में रिश्तेदारी है, और शायद आप रात को कोई बात बुरी लग जाए, मुझे रास्ते में घेर के कहीं मारने ऐसा करेगा नहीं। प्यारे इस्लामी भाइयों सुनो, चाहे तुम भाले से नहीं तलवार लेकर के मेरा सामना करना, लेकिन जो मेरे नबी का पैगाम है वो मैं जरूर दे करके जाऊंगा, क्योंकि मेरा पीरा मुर्शिद मुफ्ती आफाक अहमद मुजद्दिदी इरशाद फरमाते थे, यही पैगाम तो दुनिया में आफाक रहो जब तक नबी के इश्क में कोशिश करो। बेशक सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। दुनिया में रहो जब तक नबी के इश्क में कोशिश करो। बेशक सुभान अल्लाह। अजीज़ाने मोहतरम, तुम्हारे डराने से मैं नहीं डरने वाला। सुनो मुसलमानों, आज हमारे मुआशरे का हाल क्या है?
جانتے ہو آج حضرت ہمارے معاشرے کا حال یہ ہے، امام روز بلائے مسجدوں سے کوئی فرق نہیں پڑنے والا، امام مسجدوں سے روز صدا لگائے، حی علی الصلاۃ، حی علی الفلاح، آؤ کامیابی کی طرف، آؤ فلاح کی طرف، الصلاۃ خیر من النوم، نماز ہے بے شک، لیکن ہم لوگوں پہ فرق نہیں پڑنے والا۔ لیکن آج ہمارے معاشرے میں جانتے ہو امام روز بلائے نہیں آؤں گا، اور کسی مزار کا مزاور بلائے تو کہے 7 جمعرات لگاتار، پھر چاہے پانی گرے اولا گرے لیکن مجھے مزار پہ ضرور جانا ہے، مزار پہ ضرور جانا ہے۔ اور جانتے ہو پھر اگر پیارے اسلامی بھائی کو مزار کا مجاور اگر تمہیں 250 گرام کا تعویذ دے دے اور کہے یہ گلے میں لٹکا لینا تمہاری بلائیں بھاگ جائیں، تو 250 گرام کی تو بات چھوڑو، ہم آدھا کلو کا تعویذ لٹکا لیں۔ بے شک، لیکن جانتے ہو وہ 250 گرام کا تعویذ ہمیں کیا اثر کر سکتا ہے؟ جو مصطفیٰ کی بارگاہ میں، رب کی بارگاہ میں آ کر کے سجدہ ریز ہوں گے، اپنے گلوں پہ قرآن کو رحل پر سجا کر کے جب ہم قرآن کو پڑھیں گے تو کیا مجال دنیا کی کوئی بیماری مجھے سے بے شک، سبحان اللہ، سبحان اللہ، کسی مزار کا مخالف نہیں ہوں، لیکن جانتے ہو جو مزار پہ ڈرامے ہو رہے ان سے میں مخالف ہوں، بے شک، کیونکہ جانتے ہو جو سچ ہے اس کو ہم چھوڑ دیتے ہیں اور جو جھوٹ ہے اس کو پکڑے ہوئے۔ آج مسجد کے امام سے مزاروں کے مولویوں کے چکر میں مسجد کے امام سے برائی، بے شک، مسجد کے امام سے لڑائی، پیارے اسلامی بھائی جانتے ہو پیارے اسلامی بھائیوں یہ وہ امام ہے، یہ وہ دولت ہے جو کہ پیارے اسلامی بھائیوں جانتے ہو ہمیں اس جگہ سے لے کر کے جنت تک لے جائے گا، اور مزار کا کوئی مولوی تمہیں مزار سے لے کر کے تمہارے بینک بیلنس تک لے جائے گا، اس کے آگے نہیں لے جائے گا۔ کہوں بین، بتائیے سچ کڑوا ہے کہ نہیں؟ بے شک، بے شک، بات ضرور خراب لگ رہی ہوگی لیکن اے سنیو سنو، ہمارے یہ طریقے نہیں، ہمارے یہ طریقے نہیں ہیں۔ جانتے ہو آج جس مصطفیٰ کا ذکر ہم مناتے ہیں، ارے اس مصطفیٰ کی روشنی میں لوگ پیارے اسلامی بھائی کو کھوئی ہوئی سوئٹ بے شک، سبحان اللہ، سبحان جب اللہ، مصطفیٰ اس مصطفیٰ کے ذکر کو عام کریں گے تو ہمارے طریقے کیا، بے شک، ہماری بلندیاں کیا ہوگی؟ بے شک، سبحان اللہ، جو پیارے اسلامی بھائی آج ابھی بھی وقت ہے، موقع ہے پیارے اسلامی بھائیوں، جانتے ہو آج علاقے کا دورہ کریے گا، میں اکثر دورہ کرتا ہوں، میں نے بتایا 19 تاریخ سے لے کے اب تک ریگولر میں پروگرام کرتا ہوں، تو بات ہی نہیں کرتا ہوں، یہ بڑی شخصیت ہے، ان کو تو پیارے اسلامی بھائیوں میں بلانے کے لیے تاریخیں پہلے سے لینے پڑتے ہیں، یہ وہ شخصیت ہے پیارے اسلامی بھائی جس کو تم ہی نہیں، یہ پیارے اسلامی بھائیوں یہ وہ شخصیت ہے جس کو پیارے اسلامی بھائیوں دور دور تک لوگ بلانے کے لیے ترستے ہیں۔ بے شک، بے شک، میں بتاؤں مسلمانوں آج ہمارے معاشرے میں جو مسلمان ہے ہر جگہ پہ ستایا اور ڈرایا جا رہا ہے، بے شک، دھمکایا جا رہا ہے، کیوں؟ جانتے ہو کیوں؟ کیونکہ آج پیارے اسلامی بھائیوں ہم نے اپنے مصطفیٰ کے طریقے کو چھوڑ دیا۔ بے شک، طریقے مصطفیٰ کو چھوڑنا ہے وجہ بربادی، بے شک، بے ہے نا شک، پیارے ہاں، اسلامی؟ بے آج شک، جانتے ہو آج ہمیں لوگ کیوں ستاتے ہیں، آج لوگ علاقے میں ہمیں کیوں نشانہ بنائے ہوئے، حضرت صرف اس لیے نشانہ بنائے ہیں۔ ایک پیغام دینا چاہتا ہوں مسلمانوں سنو، جیسے علاقے میں ہمارے دیہاتوں میں پاؤں کا گلاس نہیں ہوتا نا، گھروں میں دودھ ناپنے والے ہوتا ہے نا، بے شک، اس دودھ میں پیارے اسلامی بھائی کو وہ پاؤ بھر کا گلاس جو نپا ہوا ہوتا ہے، بولیے ہوتا ہے نا، بے شک، اس سے ہم دودھ ناپا کرتے ہیں، چاہے فلاں انسان آئے، چاہے ہم جائیں، چاہے یہ جائیں، اسی پاؤ کے گلاس سے دودھ بولیے دیتے ہیں نا۔ بے شک، بے شک، لیکن ہم تمہیں ایک جملہ دے رہا ہوں مسلمانوں کہ اس پاؤ بھر کے گلاس سے کبھی دودھ ہٹا کر کے اس میں پانی ڈالیں گے تو بتاؤ کتنا آئے گا؟ بولیے پڑھے لکھے لوگ بیٹھے ہوئے کتنا آئے گا؟ کوئی بڑی بات ہم نے پوچھ دی، برابر ہی آئے گا نا، تو پھر ہمیں بولنے میں کیوں ڈر لگ رہا ہے؟ پاؤ بھر کے دودھ مختصر سے 5 منٹ میں اپنی گفتگو کو سمیٹنا چاہتا ہوں میرے اسلامی بھائی، بس محبت سے درود شریف پڑھیں اللہ اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیبنا مولانا محمد وعلی وسلم صلو علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ کیونکہ میں زیادہ دیر جب کوئی اشارہ ہو جاتا ہے تو میں
اس لائق نہیں ہوں جو زیادہ دیر اس کرسی خطاب پر بیٹھ کر کے اپنی تقریر کو کروں، ٹھیک ہے نا پیارے سے؟ لیکن آخری جملہ آپ حضرات کو دینا چاہتا ہوں۔ سنو سنیو، آج ہم کیوں ڈرائے جاتے ہیں، آج ہم کیوں دھمکائے جاتے ہیں، آج ہمیں لوگ کیوں نشانہ بنائے ہوئے ہیں؟ جانتے ہو اس پاؤ بھر کے گلاس میں جب ہم دودھ کی جگہ پانی ڈالیں گے تب بھی پاؤ بھر آئے گا، بولی آئے گا نا؟ یا کوئی بھی لیکوڈ چیز ڈالیں گے تو کتنی آئے گی؟ پاؤ بھر آئے گی۔ پھر اگر ہم اس میں زیادہ ڈالنے کی کوشش کریں گے تو کیا آئے گا؟ نہیں آئے گا، بولو سب لوگ، نہیں آئے گا، آئے گی؟ نہیں آئے گا۔ اگر نہیں آئے گی تو کیا ہوگا؟ بولو کیا ہوگا؟ آخری جملے ہیں میرے، ڈل جائے گا، نیچے گر گیا، کیا ہوگا؟ پھک جائے گا۔ لیکن جانتے ہو مسلمانوں، اگر اسی پاؤ بھر کے گلاس میں تھوڑی سی جگہ ہوگی پھر اس میں ہم ڈالیں گے تو کیا ہوگا؟ بولے یار، آ جائے گا، تھک گئے کیا؟ تھک گئے؟ تھکے تو نہیں ہیں؟ محبت سے بولے تو پھر دیوانگی میں کم نہ تھی کچھ اپنے جستجو، ہم بے وفا جہاں میں وفا ڈھونڈتے رہے، محرومیوں کے دور میں کن حسرتوں کے ساتھ تم آلو کی بریانی میں بوٹی کبھی کبھی ہنس دیا کریں، محبت سے بولے سبحان اللہ۔ میں کوئی رومانٹک موڈ میں نہیں ہوں، نہ تمہیں ہنسانے کے موڈ میں آؤ، بلکہ اپنے محبوب کا پیغام تمہیں دینے آیا ہوں مسلمانوں، تاکہ آپ میرے یہاں سے جانے کے بعد میں میرے جملوں پہ آج نہیں، کل نہیں، پرسوں نہیں، بلکہ پرسوں یاد رکھیں کہ آپ کوئی مجھے جملہ دے کر کے گیا تھا کہ جب وہ گلاس میں تھوڑی سی جگہ رہ جائے گی پھر اس میں ہم ڈالنے کی کوشش کریں گے تو کیا ہوگا؟ آ جائے گا، بولیے کیا ہوگا؟ آ جائے گا، آ جائے گا نا؟ تو مسلمانوں سنو، جو ہمارے دل، یہ ہمارے سینے کے اندر جو یہ دل ہے نا، دل بے شک، سینے کے اندر دل ہے، اس دل کو، اپنے دل کو خوف خدا سے لپالپ اور تلاتل بھر لیجئے گا، تاکہ جب دنیا کا کوئی ڈر آئے، دنیا کا کوئی خوف آئے تو نکل جائے گا۔ بے شک، سبحان اللہ۔ جب ہمارا دل خوف خدا سے خالی رہے گا تو ضرور دنیا کا ڈر کرے گا۔ بے شک، بولیے سچ بات ہے کہ نہیں؟ بے شک، حق بات، بے شک، جب میرا دل خوف خدا سے خالی رہے گا تو ضرور دنیا کا ڈر ستائے گا۔ پھر کوئی بھی ہو پیارے اسلامی بھائی کو، چاہے وہ پردھان منتری ہو، چاہے وہ پیارے اسلامی بھائی کو وقت کا بادشاہ ہو، چاہے ہمارا بڑا بھائی کیوں نہ ہو، اگر ہماری کمزوری پکڑتا ہے تو ہمیں ہر کوئی ڈرانے کی کوشش۔ بے شک، بے شک، بے شک، اے مسلمانوں، اپنے دل کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اللہ کے خوف سے بھر لو۔ جب اپنے دل کو رب کے خوف سے بھر لو گے پھر نہ تو دنیا کا کوئی خوف اور ڈر مجھے ستا۔ بے شک، بے شک، ہے نا پیارے اسلامی بھائی؟ کیونکہ میں زیادہ کچھ نہیں کہنا چاہتا ہوں، بس آخری بات اپنی کہہ رہا ہوں پیارے اسلامی بھائیوں۔ ایک عاشق نے کہا تھا شہر نزدیت میں بولنے کا ہنر رکھتے ہیں، شہر نزدیت میں بولنے کا ہنر رکھتے ہیں، ہم حسینی ہیں تیر کھانے کا جگر، سبحان اللہ، دل ہے وہ جو بھاگ جاتے ہیں میدان چھوڑ کر، ارے ہم شیر رضا ہیں۔ سبحان اللہ، بے شک، سبحان اللہ، سبحان محبت اللہ، سے بولے سبحان اللہ، عاشق کہتا ہے خواجہ نے غریبوں کی قسمت کو سجا ڈالا، سبحان اللہ، سبحان اللہ بھی نہیں بول ڈالا، سبحان اللہ، ارے بول دے سبحان اللہ، خواجہ نے غریبوں کی قسمت کو سجا ڈالا، نانا کا مدینہ بھی اجمیر بنا، سبحان اللہ، جنت شہ جیلا نے باقی جو مریدوں کو خواجہ نے بھی جنت کا دروازہ بنا، سبحان اللہ، سبحان اللہ، باقی جو مریدوں کو خواجہ نے بھی جنت کا دروازہ بنا، خواجہ نے بھی جنت کا، اور حضرت سرکار دو عالم کی الفت بھری نظر نے خواجہ کو انڈیا کا سلطان بنا ڈالا، قرآن کے سپاروں کو مخالف کے خاک مٹائے گا، پیارے رضا نے سبحان اللہ، قرآن کے سپاروں کو مخالف کے خاک بنا، مٹائے گا، پیارے رضا نے کنز الایمان
نیند آ رہی ہو تو بھی بولے سبحان اللہ بلاب استغفراللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. اللہ رب العزت کی پیاری بارگاہ میں دعا کرتا ہوں مولا قدیر میرے بولنے میں آپ حضرات کے سننے میں قصدن کسی پرکار زیر زبر پیش کی غلطیوں سے معاف فرما کر سب سے پہلے مولا مجھے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. پھر آپ حضرات کو میرے ساتھ مل کے پڑھیں استغفراللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. استغفراللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. استغفراللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. انشاءاللہ زندگی سلامت رہی اور آپ حضرات کی محبتیں سلامت رہی تو پھر کبھی ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ بہت اچھا بہت اچھے انداز میں ابھی آپ سن رہے تھے.